السلام علیکم، میں نیوز کے ساتھ میں ہوں صدف خان. تفصیلی خبروں سے پہلے ایک نظر ڈالیں گے ڈسٹرکٹ ہیڈ لائنز پر. مظفر گڑھ میں پسند کی شادی کرنے والی لڑکی کو احاطہ عدالت میں برسا نے پولیس کے ساتھ مل کر پیٹ ڈالا. وہ کلا جان بخشی کروانے آئے تو ان کی بھی درگت بن گئی. ملتان میں اوورلوڈنگ اور غیر معیاری سلنڈرز کی تنصیب کے خلاف کریک ڈاؤن، کئی گاڑیاں بند، مالکان کو ہزاروں روپے جرمانہ. جہانیہ میں بس کار سے ٹکرانے کے بعد الٹ گئی، ایک شخص جاں بحق، 45 مسافر زخمی. مری اور گلیات میں انتظامیہ کے جنگلات کے تحفظ کے دعووں کے برعکس درختوں کی بے دریغ کٹائی جاری، علاقے کا حسن مان پڑنے لگا. اور بہاولپور کور کے زیر اہتمام سجی پھولوں کی نمائش، رنگ برنگے پھولوں نے ہر سو خوشبو بکھیر دی.